آج کی دعا اس حوالے سے ہے کہ مجھے دنیا اور آخرت دونوں کا رزق دے دیجیے. آئیے دعائیے الفاظ دہراتے ہیں. اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی واجبرنی وارفعنی. صحیح مسلم کی روایت کا نمبر ہے 6850. اللہ مجھے بخش دے اور مجھ پر رحم فرما اور مجھے ہدایت دے اور مجھے عافیت دے اور مجھے رزق دے اور میرے نقصان کو پورا فرما اور مجھے بلند فرما. دعائی الفاظ دہراتے ہیں. اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وعافنی وارزقنی واجبرنی وارفعنی. تیسری چیز وضو ہے. آپ وضو کرتے ہوئے کچھ سوچتے ہیں؟ یہ بات ذہن میں رہتی ہے. جتنا آپ ذہن میں رکھیں گے انشاءاللہ اتنا زیادہ فائدہ ہوگا.